आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, सल्जूकी सल्तनत 11वीं ता 14वीं सदी ईस्वी के दरमियान मशरिक़ वस्ता और वस्त एशिया में कायम एक मुस्लिम बादशाह थी जो नस्लन ओगस तुर्क थे। मुस्लिम तारीख़ में इसे बहुत अहमियत हासिल है क्योंकि ये दौलत अब्बासिया के ख़ात्मे के बाद आलम इस्लाम को एक मरकज़ पर जमा करने वाली आखिरी सल्तनत थी। इसकी सरहदें एक जानिब से चीन से लेकर बहीर मुतवस्सत और दूसरी जानिब अदन से लेकर ख्वारज़म व बुखारा तक फैली हुई थी। इनका अहद तारीख़ इस्लाम का आखिरी अहद ज़री कहलाया जा सकता है, इसीलिए सलाजुका को मुस्लिम तारीख़ में ख़ास दर्जा और मुकाम हासिल है। सल्जूकियों के ज़वाल के साथ उम्मत मुस्लिमा में जिस सियासी इंतशार का आगाज़ हुआ, इसका फ़ायदा उठाते हुए बाज़ मगरबी ताकतों ने मुसलमानों पर सलेबी जंगें मुसल्लत कीं और आलम इस्लाम के क़ल्ब में मुक़द्दस तरीन मुकाम बैतुल मक़दस पर कब्ज़ा भी कर लिया। नाज़रीन, तुग़रुल बेग ने इस सल्तनत की बुनियाद रखी। इसके वालिद का जल्द इंतकाल हो गया, जिसके बाद इसके दादा सल्जूक ने इसकी परवरिश की। 11वीं सदी के अवाइल में तुग़रल और इसके रिश्तेदार आले फ़रासियाब सल्तनत के यहाँ खिदमात सर अंजाम दे रहे थे। गज़नवियों ने इसे बुखारा से निकाल बाहर की। इस दौरान तुग़रल और इसके ज़्यादातर अजीज़ आले अफ़रासियाब के वफ़ादार रहे, अगरचे आपस में इनके कुछ इख्तलाफात भी पैदा हुए। इसके बावजूद गज़नवियों के ख़िलाफ़ उन्होंने 1032 ईस्वी में होने वाली जंग में हिस्सा लिया। ताहम बाद अज़ां सल्जूकियों ने वफ़ादारियाँ बदल लीं। सल्जूकियों ने गज़नवी सल्तनत के करीब होने की कोशिश की, लेकिन फिर इससे दूरी इख्तियार कर ली और नौबत जंग तक आन पहुंची। इब्तदा में सल्जूकियों को महमूद गज़नवी के हाथों शिकस्त हुई और वो ख्वारज़म तक महदूद रह गए, लेकिन तुग़रल और उसके भाई चौघरी बेग की ज़ेर क़यादत उन्होंने 1028 और 1029 ईस्वी में मरू और नेशापुर पर कब्ज़ा कर लिया। इनके जानशीनों ने खुरासां और बिल्ख में मज़ीद इलाके फ़तह किए और 1037 में गज़नी पर हमला किया। 1039 में एक जंग में उन्होंने गज़नवी सल्तनत के बादशाह मसूद अव्वल को शिकस्त दे दी और मसूद सल्तनत के तमाम मगरबी हिस्से सल्जूकियों के हाथों गंवा बैठा। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में फ़तह हासिल करने के बावजूद गज़नवी सल्जूकों का मुकाबला न कर सके और छोटे इलाकों तक महदूद हो गए। 1055 ईस्वी में तुग़रल ने बनी बोया की सल्तनत से बगदाद छीन लिया। अल्प अरसलान अपने चचा तुग़रल बेग के बाद सल्जूकी सल्तनत के तख्त पर बैठा और इसने 1064 में आर्मीनिया और जॉर्जिया को सल्तनत में शामिल कर लिया। सल्जूकी सल्तनत का ये अजीम कायद एक मुखलिस जिहादी शख्सियत और मसीही इलाकों में इस्लाम की अशाअत व तरवीज के लिए बेहद हरीस इंसान की शक्ल में नमूदार हुआ और दौलत बाज़ंतीनिया के बहुत सारे इलाकों पर इस्लाम का अलम भी लहराया। अल्प अरसलान अपनी मुमलिकत की सरहदों को वसी करने से पहले 7 साल के अरसे तक अपनी मुमलिकत दूर दराज के इलाकों के हालात व वाक़यात का जायज़ा भी लेता रहता और जब इन इलाकों में अमन की सूरत हाल से मुतमईन हो गए तो अपने अहम मकासद को पाए तकमील तक पहुँचाने के लिए प्लानिंग करना शुरू कर दी। इनके सामने हदफ एक ही था, सल्जूकी सल्तनत के पड़ोस में वाक़ मसीही इलाकों को फ़तह करना, मिस्र में फ़ातिमी दौलत के इक़्तिदार को ख़त्म करना और तमाम इस्लामी दुनिया को अब्बासी खुलफा और सल्जूकी इक़्तिदार के झंडे के नीचे मुत्तहिद करना। अल्प अरसलान ने अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया और इस लश्कर की क़यादत करता हुआ अर्मन और जॉर्जिया की तरफ रवाना हुआ। ये इलाके भी इसने बहुत जल्द फ़तह कर लिए। अल्प अरसलान आगे बढ़ा और शाम के शुमाली इलाकों पर हमला किया। इस सल्तनत की बुनियाद 414 हिजरी मुताबिक 1023 ईस्वी में साले बिन मरदास ने रखी थी। ये एक शिया सल्तनत। अल्प अरसलान ने मरदासी सल्तनत का मुहासरा कर लिया और इस सल्तनत के फरमारवां महमूद बिन साले बिन मरदास को मजबूर किया कि वो मिस्र के फ़ातिमी खलीफा की बजाय अब्बासी खलीफा की हुकूमत को तस्लीम करे और लोगों को इस हुकूमत के अहकाम का पाबंद करे। इसके बाद अल्प अरसलान ने एक तुर्की निजात कायद ख्वारज़मी को जनूबी शाम पर हमला करने के लिए भेजा। ख्वारज़मी ने फ़ातिमियों से रमला और बैतुल मक़दस छीन लिए, लेकिन अस्कलान पर कब्ज़ा ना हो सका, जिसे मिस्री हदूद में दाखिले के लिए एक बहुत बड़ा दरवाजे की हैसियत हासिल थी। इस तरह सल्जूकी बैतुल मक़दस के अंदर खलीफा अब्बासी और सुल्तान सल्जुकी के मरकज़ के करीब हो गए। 426 हिजरी में मक्का मुकरमा के गवर्नर ज़ैद मोहम्मद बिन हाशिम का कासिद अल्प अरसलान के दरबार में पहुंचा।
قاصد نے اطلاع دی کہ شریف مکہ خلیفہ القائم پاشا اور سلطان الپ ارسلان کے نام کا خطبہ دے رہا ہے اور آئندہ سے وہ عبیدی سلطنت کی بجائے عباسی خلافت کے احکامات کی پابندی کرے گا۔ قاصد نے یہ بھی بتایا کہ مکہ مکرمہ میں آئندہ حی علی خیر العمل کے الفاظ اور دوسرے شیعہ الفاظ اذان میں نہیں دہرائے جائیں گے۔ سلطان نے شریف مکہ کے قاصد کی بڑی عزت افزائی کی، 30,000 دینار گورنر مکہ کی خدمت میں ارسال کیا اور کہلا بھیجا کہ اگر گورنر مدینہ ایسا کرے گا تو اس کی خدمت میں 20,000 دینار پیش کیے جائیں گے۔ الپ ارسلان کی ان فتوحات نے رومی شہنشاہ ڈومینس ڈیو کو آتش زیریا کر دیا اور اس نے پختہ ارادہ کر لیا کہ وہ ہر قیمت اپنی شہنشاہیت کا دفاع کرے گا۔ اس مقصد کی خاطر اس نے اپنی پوری فوج سلجوکیوں کے خلاف جنگ میں جھونک دی۔ بازنطینیوں نے حملہ کیا تو ملاسکرٹ کے مقام پر ان کو عبرتناک شکست دی۔ یہ گھمسان کی جنگ تھی، رومی فوج درہم برہم ہو گئی۔ اس جنگ میں کیسر نے اپنی پوری کوشش کی لیکن وہ اپنی بکھری ہوئی فوج کو منظم نہ کر سکا۔ اس کے انتہائی وفادار سپاہی بھی اس کا ساتھ چھوڑ گئے یا مجاہدین کی تلواروں سے گھائل ہو کر گر پڑے۔ خود کیسر روم کو بھی زخم آئے اور اس کا گھوڑا بھی مارا گیا تو وہ میدان چھوڑ کر بھاگنے لگا۔ اس موقع پر ایک غلام نے کمند پھینکی اور کیسر روم کو گرفتار کر لیا اور لا کر اسلامی لشکر کے حوالے بھی کر دیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ خود اس غلام کو علم نہ تھا کہ اس نے کس کو گرفتار کیا ہے۔ کیسر روم کو جب اسلامی لشکر کے سپاہیوں نے قید کیا تو اسے کسی نے نہیں پہچانا۔ اسے دوسرے عام قیدیوں کے ساتھ باندھ دیا گیا۔ صبح ہونے پر الپ ارسلان کے سامنے تمام قیدیوں کو پیش کیا گیا۔ اس موقع پر ان سلجوکی سفیروں نے جو رومی دربار میں جا چکے تھے کیسر کو پہچان لیا۔ جنگی قیدیوں میں رومی جنرل باسیلا سیوس بھی شامل تھا۔ اس نے بڑھ کر کیسر روم کی قدم بوسی کی۔ اسی طرح یہ راز فاش ہوا۔ الپ ارسلان نے اس موقع پر دنیا کی اتنی بڑی مملکت کے شہنشاہ کے ساتھ جو شریفانہ اور مہذبانہ سلوک کیا وہ مثالی ہے۔ کچھ دیر پہلے ہی کیسر روم لاکھوں کی فوج لے کر مسلمانوں کی بستیوں کو اجاڑنے کے در پہ تھا اور اسلامی علاقوں پر حکومت کرنے کے خواب دیکھتا رہا۔ اس کیسر نے الپ ارسلان کی طرف سے جنگ نہ کرنے کی پیشکش کو متکبرانہ انداز میں ٹھکرا دیا تھا۔ یہی کیسر تھا جس کے رعب و دبدبے سے روم کے لوگ کانپتے تھے۔ آج وہی کیسر ذلیل و رسوا ہو کر درماندگی کے عالم میں سر جھکائے اسلامی حکومت کے سربراہ کے سامنے کھڑا تھا۔ الپ ارسلان نے اپنے بدترین دشمن سے عزت کا جو برتاؤ کیا اس کی تعریف سخت متعصب یورپی مورخین تک نے کی ہے۔ الپ ارسلان اپنی نشست سے اٹھا، چند قدم آگے بڑھا، اس نے کیسر سے مصافحہ کیا، اسے عزت سے اپنے پاس بٹھایا اور یقین دلایا کہ اس کا احترام کیا جائے گا۔ 7 دن تک فتح کا جشن منایا گیا۔ اس دوران میں الپ ارسلان کی ہدایت پر کیسر روم اور اس کے فوج کے کئی جرنیلوں کو ایک شاندار خیمے میں ٹھہرایا گیا۔ وہ روز 2 وقت کیسر کے پاس آتا اور اسے اپنے ساتھ کھانا کھلاتا۔ تو 8ویں دن الپ ارسلان نے کیسر سے گفتگو کرتے ہوئے پوچھا، آپ اب مجھ سے کس سلوک کی توقع رکھتے ہیں؟ کیسر نے کہا، آپ ظالم ہیں تو مجھے قتل کر دیں گے، متکبر ہیں تو پوری اسلامی مملکت میں میری تشہیر کریں گے یا عمر بھر کے لیے زندان میں ڈال دیں گے، اور بعید امکان اس کا بھی ہے کہ تاوان لے کر معاف کر دیں گے۔ الپ ارسلان کے چہرے پہ مسکراہٹ کھلنے لگی۔ اس نے پوچھا، اگر آپ کو اس جنگ میں فتح حاصل ہوتی اور میں اس حالت میں آپ کے پاس قیدی بن کر آتا تو آپ میرے ساتھ کیسا سلوک کرتے؟ کیسر نے بے ساختہ کہا، بدترین سلوک جو میرے بس میں ہوتا۔ ایک مورخ کے مطابق کیسر نے کہا، میں آپ کو بہت سے کوڑے لگواتا۔ الپ ارسلان نے کہا، اب مجھے آپ کی ذہنیت کا حال معلوم ہو گیا، کیوں نہ میں بھی آپ کے ساتھ یہی سلوک کروں۔ کیسر نے اس موقع پر ایک تاریخی جملہ ادا کیا اور کہا، آپ نے میری ذہنیت کا انجام بھی تو دیکھ لیا ہے۔ الپ ارسلان ہنس پڑا۔ اس نے کہا، میں دین حق کا پیروکار ہوں۔ اسلام امن و سلامتی کا پیغام دیتا ہے۔ جو سلوک آپ میرے ساتھ کرنا چاہتے تھے وہ آپ کے ساتھ نہیں کروں گا۔ الپ ارسلان نے کیسر سے معاہدے کے بعد اسے قیمتی تحائف پیش۔ کیسر اس سلوک سے اس قدر متاثر ہوا کہ اس نے رخصت ہوتے وقت بغداد کی طرف سر جھکا کر 3 سلام کیے، گویا وہ خلافت بغداد کی اطاعت کا اظہار کر رہا ہو، اور جاتے ساتھ ساتھ اس نے اپنی بیٹی سلطان کے بیٹے سے بھی بیاہ دی اور ارمینیا اور جارجیا کے علاقے بھی اس کو دے دیے۔ الپ ارسلان ایک تقی اور پرہیزگار انسان تھا۔ وہ ایک بہت بیدار مغز اور بہادر حکمران تھا۔ اس کے عہد میں سلجوکی سلطنت کی حدود بہت وسیع ہوئی۔
پہلے ہرات اور ماورا النہر کو اپنے عہد میں شامل کیا، پھر فاطمی حکمران کو شکست دے کر مکہ اور مدینہ کو اپنی حکومت میں شامل کیا۔ اس سے اسلامی دنیا میں سلجوکیوں کا اثر و اقتدار بڑھ گیا۔ خوارزمی ترکوں کے خلاف ایک مہم میں قیدی بنا کر لائے گئے، جس میں خوارزمی گورنر یوسف الخوارزمی کی تلوار سے الپ ارسلان شدید زخمی ہوئے اور 1072 کو محض 42 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ الپ ارسلان کو مرو میں ان کے والد چغری بیگ کی قبر کے برابر میں دفن کیا گیا۔ الپ ارسلان کے جانشین ملک شاہ اول اور ان کے 2 ایرانی وزراء نظام الملک اور تاج الملک کی زیر قیادت سلجوکی سلطنت اپنے عروج پر پہنچ گئی، جس کی مشرقی سرحدیں چین اور مغربی سرحدیں بازنطینی سلطنت سے جا ملی تھیں۔ ناظرین، ہم ملک شاہ کا ذکر اپنی اگلی آنے والی ویڈیو میں کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے، اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔